اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ان شاء اللہ اب ہم سیرت النبی میں کچھ ایسے واقعات کو ذکر کریں گے جن کا تعلق 4 ہجری سے ہے، لیکن بظاہر وہ چھوٹے چھوٹے سے واقعات ہیں، لیکن وہ سیرت النبی کا ایک اہم حصہ ہے. ان میں کوئی زیادہ ڈیٹیل نہیں ہے، لیکن پھر بھی حصہ ہے، تو ان شاء اللہ ان کو ہم بعنوان ذکر کریں گے. تو انشاءاللہ آج کے اس درس میں جس واقعے کو ہم ذکر کریں گے وہ 4 ہجری میں ماہ ربیع الثانی میں پیش آیا کہ ام المومنین حضرت زینب بنت خزیمہ بن الحارث الہلالیہ، یہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ ہیں اور امہات المومنین میں سے ہیں، جن کے بارے میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ 3 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کا نکاح ہوا تھا. انہوں نے 4 ہجری میں ماہ ربیع الثانی میں وفات پائی، اور یہ وہ ام المومنین ہیں جنہیں ام المساکین کا لقب ملا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کی کریم النفسی، غربا پروری اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجیت میں انہیں 8 ماہ رہنے کا شرف حاصل ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں جنت البقیع میں دفن فرمایا. اللہم صلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.